پاکستان کی تکبیر کر دے ہم آپ کے سامنے آصف بھائی کی اجازت سے کھولنا نہیں کھولیں جی کھولیں کھولیں اس کی تربیت کا حسین ترین نمونہ امام حریت حضرت مولانا فضل الرحمان آج آپ کی قیادت کرتے ہوئے پوری دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ مٹھی بھر لو جن کو تم مٹھی بھر کہتے ہو پوری عالمی قوتوں کو جس طریقے سے افغانستان میں شکست دے کر پاس پاس کیا ان کی باقیات کو انشاءاللہ پاکستان آپ وعدہ کرتے ہیں نا میری ایسے نہیں اگر پرچم نبوی لہرائے گا تو پتا چلے گا پرچم نبوی لہرا کے بھرپور قوت کے ساتھ بھرپور جذبوں کے ساتھ قائد جنت کی آواز میں میرے دوستو ایک چیز یاد رکھنا آپ کے ووٹ کی طاقت آپ کے ووٹ کی حرمت شکر ہم ناشا اس طریقے پارلیمان میں 1974 کو جس طریقے تمہارے امام کی حفاظت کی تھی انشاءاللہ یہ قیادت امام حریت حضرت مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں اب پاکستان میں آپ کے دین کی بھی حفاظت کرے گی آپ کے دنیا کے مسائل کی بھی حفاظت کرے گی انشاءاللہ نہیں یہ آواز اسلام آباد کے اہلوں تک بھرپور جذبوں کے ساتھ یہ پیغام اور نعرہ بھرپور جذبوں کے ساتھ ماشاءاللہ سلامت رہے آپ کے جذبے سلامت رہے آپ کی محبتیں سلامت رہے آپ کے خلوص بس اس پیغام کے ساتھ آئندہ آپ کی شان میں گستاخی ہم ماشاءاللہ اس پیغام کے ساتھ انکار نبی انکار نبی خفتار نبی جی اس بات وطن میں کیوں کر رہے ایک حدیث سے نار پاکستان کی تصویر نار پاکستان کی تصویر نے ٹھیک ہے بھائی نارت نہیں ہے کام کا کسی نے نہیں رہا اللہ تبارک و تعالی ان شاء اللہ کے قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کو بروز جنت عطا کریں صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دے میرے عدالت کے بیان کر چکے ہیں اور میں کارکم نہیں بڑی بڑی خطاب کے لیے تشریف لائے ہیں راول پنڈی صاحب مہمان حضرت مولانا صاحب